بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ کو اپنے چینل پر کہتا ہوں خوش آمدید. اس ویڈیو میں آپ کو سونے کی نئی قیمتوں کے بارے میں بتاؤں گا. سونے کی قیمتیں ہو رہی ہیں مسلسل تبدیل, قیمتوں میں کتنی ہوئی ہے کمی یا پھر اضافہ, اس سے آگاہ کروں گا اپنے ناظرین کو. اس ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ جن احباب نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. عالمی منڈی میں سونے کی قیمت. دبئی میں فی تولہ سونے کی قیمت پاکستانی روپوں میں. بارہ کیرات فی تولہ سونے کی قیمت. 15 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت. 18 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت. 21 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت. 22 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت. 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت. بٹور گولڈ فی تولہ قیمت. چاندی فی تولہ قیمت. اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے, آمین. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں, جب تک دیجئے مجھے اجازت. اللہ حافظ.